أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر إن المتقين في جنات ونهر في مقاعد صدق عند مليك مقتدر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذن فل جبنتي أتوتي Ibitar mujrimin son jam sambe hote ke kisi tinka jamba bitar gharan hote ke ani Allah sanga to ke har cheez Allah ke ilma ke mutabik pude ka tez aan se kon ka karte re Allah sab kuch karta teje mutabik ka faisle data ani Allah har kon to faisla karche kon to ikdam karche ke badle na ek ishara bitar sab kuch chido Allah ke mansha mutabik zada Ketal nakala Makkah ce musyrikina khitab kurun Bili sante wadde ke Ami jikai balle Jikai waqiyat sangle Itu tumi maza padu naka Eka tumi Ek khayal par bunku naka Balki ek hakikat hi Tum jano fude Tum che par shir kufr kertali Allah ki nafirmani kertali jabunti قوموں ہوتے ہیں تنگا برباد کیلا اور تنگا تو مجھے کہ بڑھ لینا مجھے تاثب بلتا اللہ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرْ شیعت انما اشیاع بلنا انجے مشابہ انجے سیمیلٹی دھرو تلے سیم سیم تنچے شکس عقیدہ دھرو چے تنچے شکس عزمو چے تنچے شکس عبادت کرو چے تنچے شکس نبیان کی مخالفت کرتے ہی جگت جیدو ہوتی اللہ کے دین کے خلاف جگت جیدو ہوتی تی چیزیں بھی تر ہنچے پرنگت ہوتے تھے دوگیانہ بھی تر سمیلٹی ہوتی مشابہات ہوتی برابری ہوتی بلے وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ تم چے ہمیس تم چے برابر تم چے پرن مانشا میں فڑے حلق کہلا تنی اول قنقات کی تمہیں ورتلے کہ تم جی کہیں خصوصیت اسے کہ جنہوں فڑے وڑلوں لے قوموں آئیں گی تن کو تم جی پر ان کا عقیدہ دھرو لے نبیان کے خلاف گئے لے تن کا ہمیں برباد کے لہا تن کا ختم کے لہا دنیا تم ہی کونتے وڑلے کہ تم کا کہیں اسمانہ دلن برون آئی لہا وکل فہل میں مددکیر اللہ پستہ واٹے کنو عبرت گھنتے لے واٹے ہنچو تذکرہ پرنو قرنی منشاہ چھے قصے پڑھو واٹت کنی عبرت جنتے لے کنیو نصیحہ جنتے لے واٹت سبق جنتے لے واٹت کنیو یعنی کنا بن سکتا تیسر واقعات خالی کائنی قصے پڑھو پڑھنا خط تمہیں تمہیں کو سبق جنا فہنسے تمہیں اگر ہی کس ربی شکر رہتے لے اسی کس سنتے رہتے لے فہنسے تمہیں سے لکھو اسی کس ہم سکتا تصف درہ ہی سا واقعات پڑھو نم کا عبرت جنو اللہ سا وكل شيء فعلوه في الزبور زبور تیرا زبور بلا کتابے جے کہیں تن کہلا سوس کتابا بتر نوٹس کتابے بلا ان چی تقدیر اللہ تفنج کے برن گرے تے اعمال نما جے کن تے دن فرشتے وٹے اس بے ہری داوے ہری کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون جے کن تے فرشتے دنیو ہری وٹے ہن پورا بھروتے ہوتے ہیں ایک ایک چیزوں تم جی نوٹ دتے ہیں اللہ کڑے کو نوٹ دتے ہیں انہا فرشتے کو نوٹ کرتے ہوتے ہیں تمہیں والخو نہ کہا کہ تمہیں کہہ لی چیزو ہوا اوپر ہوتا تمہیں آٹے اٹھو اس لے بولن اللہ کڑے کو تی چیزو اٹھو اس لے ہوتا اللہ کڑے ایک ایک چیزو انسان اچھی محفوظ ہوتا کہاں کہہ لے کونتے ڈیمار کہہ لے کھین کہہ لے کسی کہہ لے کونہ سب میں کہہ لے نکن کہہ لے
एक एक चीजो अल्लाह कडे नोडतोन असे तुम्ही हे म्हणू नका की तुमची चितून निघून राहतली कोण पलतलो नाही तुमचा कोण हिसाब घेतलो नाही कोण आजमन फायदा नाही सम्मासो हिसाब दातलो मानो ना मानो कबूल करो ना करो सम्मासो कोसे अल्लाह कडे हिसाब दातलो सम्माची किलो अल्लाह कडे बरोन होते असे एक एक चीजो नोट जाते असे कुल्लु शैइन फअलूहु फिस सुबुल हर हर चीजो किताबा भीतर नोट जाते असे وكل صغير وكبير مستتر صغير بل دھکلی دھکلی چیزو کبیر بل وڑلی وڑلی چیزو مستتر بل نوٹ کرو ہوتے ہیں دھکلی دھکلی چیزو وڑلی وڑلی چیزو ہر چیزو نوٹ دھتے ہیں فوسی جگتا قیامت جیسا اللہ تعالیٰ پیش کر دلو ہم چو نوٹ ہم چے آمال ہم چے سمے پیش کر دلو اسکرین اوپر دکھر دلو یا کسی دوسرے طریقہ اوپر انسان مطلب ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها یہ کا کتاب ہے کون تو نوٹ بک ہو یہ بھی ایک ایک چیز ہے لکڑی چیز ہو وڈلی چیز ہو سب مرن ہے تیری ہمیں کیوں کہہ لے کا کہہ لے آج ہم انکار کرتے بڑے لیکن فون سے جگہ اللہ تعالیٰ سب میں لکڑ چلو ہمیں رڑتے لے ہمیں پریشان نہ تلے بلے اللہ یہ کا ہے ایک ایک چیز ہو جی ہم کاٹو نے لیکن یہ تجھے کڑے نوٹ ہے असं आज इन्कार केला संशय भरूचे ना इन्कार करो मानो संशयाकडे हिसाब देऊ का नमका असं येतागत आम्ही गुन्हापासून भरू का दुसरा तकलीफ देऊनपासून भरू का अल्लाची आपली ऐके ना तो नव्हत्यापासून भरू का नबियाचं मजाक होत्यापासून शरीयतचं मजाक होत्यापासून भरू का आणि शरीयत पण अमल करूची दिने पण अमल करूची अल्लाची फर्मामरदारी करूची कोशिश करू का त्याच्या मग समजा निक्की माणसी कबद्द वाटेल इशी करतेले वाटेल اللہ کی نافرمانی کے سن جو بل اپلا پن ورہتا جے کوئی شریعت مطابق دنیا بھی کر سکتا تنکا برتا ان المتقین تنکا مجرمات بارہ دے رہتا ان المجرمین فی ضلال مسعود جے کوئی مجرم ہوتے جانبا بھی کر رہتے لے گمراہی بھی کر رہتے لے متقی جے کوئی اللہ کی نافرمانی کے سن نبیان کی مخالفت کے سن ورتے ہوتے تنکا متقی بل متقی منشے جنتی بھی کر رہتے لے فی جنات منہا बागा भीतर पारका भीतर हातले नया भीतर हातले एकदम ऐश त्यांचे स्वभाव राहतो एकदम राहत राहते त्यांचे स्वभाव सी मकाद सिद्क عند मलीक मुक्तदिर मकाद बल बेसुस उठाओ सिद्क बल सच्चा मलीक बल बादशाह मुक्तदिर बल एकदम कुव्वत आणि ताकत दरतलो सच्ची सही आणि सच्चाईची मजलिस भीतर हातले एक ताकतवर आणि हर चीज ऊपर कादिर बादशाह बड़ा یعنی فون سے اللہ کا ڈھنگ سے بول لو اعجاز کرو اللہ تعالیٰ اپنے دربار بھی طرح ان کا صحیح سیٹے اوپر نہیں اس کی سیٹے اوپر بے سو چلو تین کہیں غلط سلط زپنی رہتے ہیں نا زور رہتے ہیں نا الٹے پلٹی زپنی رہتے ہیں نا صحیح زبتے بھی منچے دنیا بھی تر دیکھن ہوتے تین کا فون سے اللہ تعالیٰ نکی منچے کی سیٹے اوپر بے سو چلو ایک دم آرام اور راحت کی زندگی رہتے نہیں نراحت دنیا پہلو اللہ سب کو نکی منچے نقطی منچے اللہ کی اپنی ہی کلی مانچے اللہ کی اپنی ٹکروں تیری مانچے کو کافوں سے آخرتے کی طرح اللہ تعالیٰ تیار کے رہتے تیز اپنی سامن کرو اللہ تعالیٰ اس صورت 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 القمر جب انتے چلی دیرتے دامتا اللہ تعالیٰ تو پیغام اپنا من کر چلی توفیق و آمین و آخر دعوانان الحمدللہ